दोस्त और इंसान को जो ज़िंदगी मिली हुई होती है, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको सारी चीज़ें इनायत की हैं। बुराई भी मिलती है, अच्छाई भी मिलती है, दुश्मनी भी मिलती है, मोहब्बत भी मिलती है, मदद भी मिलती है। और मदद एक ऐसा जज्बा है जो भाईचारे को फ़रोग़ देता है। दोस्तों, इंसान जब पैदा होता है तो सबसे पहले उसको मदद जो होती है उसके माँ बाप की तरफ से मिलती है। अगर माँ बाप उसकी तरबियत अच्छी करेंगे तो आगे चल के उसकी ज़िंदगी में अच्छाइयाँ मिलेंगी। दोस्तों, किसी का हाथ थामना बुरे वक्त में ये सबसे बड़ा इंसान का वसफ़ है। दोस्तों, जब इंसान दूसरे की मदद करता है तो अल्लाह ताला ने उसके दिल में इत्मीनान रखा होता है। बुज़ुर्गों की मदद करना हर मुआशरे का हिस्सा है। और जब इंसान कमज़ोर हो जाता है तो उसकी मदद करना और अफजल हो जाता है। दोस्तों, ये बीमारियां, ये कमज़ोरियां, ये अल्लाह की देन है, किसी को भी मिल सकती है। हर इंसान जो है वो इससे मुबर्रा नहीं है। अगर किसी को अच्छाई का अल्लाह ने हक दिया है और तोहफे के तौर पे उसको ये चीज़ मिली है, तो दोस्तों उसकी कदर करनी चाहिए। दुनिया में बहुत मुसीबतें आती हैं, कभी ज़लज़ले आते हैं, कभी फ्लड आते हैं, लेकिन आप ये अंदाज़ा करें कि एक इंसान दूसरे इंसान की मदद के लिए पहुंचता है। जिसको खुदा ने तौफीक दी है, वो आप देखें कोरोना के दौर में लोगों ने अपनी जानें पेश कर दी और लोगों की मदद की। दोस्तों, ये जो मदद का लफ्ज़ है, ये इंसानों के लिए है, जानवरों के लिए नहीं है। जिसको अल्लाह ने सोच दी है वही दूसरे का हाथ थामता है, उसको हौसला देता है। बुरे वक्त में अल्लाह ताला ने कहा है कि सब्र करो। आप ये देखें कि मुख्तलिफ तंजीमें बनी हुई हैं, वो चैरिटी करती हैं और ये मदद है, गरीबों की मदद है। कोई अपनी शोहरत के लिए करे वो अलग बात है, लेकिन दुनिया जो है वो कहते हैं कि डूबते हुए का हाथ थामना ही सबसे बड़ी इंसान की खूबी होती है। और जब आप अच्छे वक्त में हैं तो कौन डूब रहा है, कौन किसी का हाथ थामेगा भी। बुरे वक्त में ही हाथ थामा जाता है और इसमें जिसको हौसला अल्लाह दे वही करता है। और अंदाज़ा करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि जब तुम्हें तौफीक मिले दौलत की, पैसे की, तो सबसे पहले आप जो ख्याल करेंगे वो अपने रिश्तेदारों का करेंगे, फिर यतीमों मस्कीनों का करेंगे। तो दोस्तों, ये जज्बा तो आपको अपने खुदा की तरफ से कुरान पाक में मिल रहा है, तो आप तो किसी से कम नहीं है। आप अंदाज़ा करें, ये वसफ़ जो है ये बच्चों में भी आप देखेंगे कि अगर बच्चा रो रहा है, उससे ज़रा छोटा सा और बड़ा हो उससे उसका भाई या बहन, वो उसकी कितनी उसके लिए बेताब हो जाता है। लेकिन जिन लोगों को कहते हैं कि फ़रौनियत मिली हुई होती है, वो बाज नहीं आते। जिनको हर चीज़ आराम से मिल जाती है, तकब्बर आ जाता है और वो ये समझते हैं कि सारा कुछ मेरा है, मैंने अपनी चीज़ अपनी तरफ से बनाया है, ये सारा कुछ मेरी मेहनत से मिला है। तो दोस्तों, वो तकब्बर इंसान को ले डूबता है। इस मुआशरे में बहुत सी बुराइयां हैं, जुल्म होते हैं। दोस्तों, जालिम जो होता है, आखिर जुल्म की एक हद होती है। जालिम जो है वो ज़ाहिर सी बात है कमज़ोर के ऊपर ही जुल्म करता है। अपने से बराबर वाले पे जुल्म कैसे कर सकता है? क्योंकि उसको वहाँ पे मुकाबला मिलता है और तबाहियाँ फैलाता है। कहाँ फैलाता है? गरीबों पे फैलाता है। जो भी ताकतवर कुव्वतें हैं इस दुनिया में, जब भी जंगें होती हैं तो वो अपने कब्ज़े के लिए करते हैं। आग लगा देते हैं, मुआशरे को जला देते हैं, सोचों को जला देते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास पावर है। तो दोस्तों, जो पावर वाला है वो तो ये सब कुछ करेगा और फिर अगर शर्मिंदगी भी ना हो तो इंसान उसका फिर क्या हल निकाले। जिसको अल्लाह ने एहसास दिया है वही एहसास करता है कि गलती का। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस मुआशरे में क्या अपनी किताब में भी कानून बनाए हैं कि हर मुआशरे के जीने का एक असूल होता है। जो जुर्म करता है उसको कानून के मुताबिक सज़ा मिलती है, क्योंकि इस मुआशरे में रहना है तो कानून के हिसाब से रहना है, जंगल नहीं है। इंसान गुनाह करता है तो तौबा मांगता है, तौबा ही फलाह का रास्ता है। दोस्तों, आखिरी वक्त तक अल्लाह रब्बुल आलमीन तौबा का रास्ता खुला रखा है। तो क्या वजह है? उसको पता है कि इस बंदे ने ये कमज़ोर है, इसने गुनाह करना है। गुनाह होना कोई दोस्तों कोई ऐसी नहीं है, होता है, इंसान से होता है, लेकिन उसके ऊपर जुर्रत करना और उसके ऊपर बार-बार अड़ जाना, ये सबसे बड़ी खराबी होती है। सॉरी जो है लफ्ज़, माफ़ी जो है, ये अल्लाह ताला ने इंसान की खूबी के लिए रखा है। जब इंसान अपनी हदें क्रॉस करके
उस ذلت کی گہرائی میں گر جاتا ہے تو پھر اللہ رب العالمین اس کے آنسو پوچھتا ہے، اس کو کہتا ہے توبہ کر۔ توبہ کا دروازہ میں نے اسی لیے تیرے لیے آخری سانس تک کھولا ہے کہ میں تجھے معاف کروں اور تجھے نوازوں۔ بزرگ کہتے ہیں کہ توبہ جو ہے ضروری نہیں ہے گناہ پہ ہو، یہ تو روز کا غسل ہے۔ آپ اللہ رب العالمین کے آگے استغفار کریں۔ جو توبہ کرتا ہے دوستو وہ بڑا ہوتا ہے، چھوٹا نہیں ہوتا۔ گناہ ہو جاتے ہیں، غلطیاں ہو جاتی ہیں، اس کے اوپر جو سوری کرتے ہیں وہی بہادر ہوتے ہیں، لیکن جن کو پیسہ اور تکبر اور یہ سب کچھ ملاؤ، ان کے ذہن میں تو یہ چیز نہیں آتی۔ وہ غریب آدمی کو انسان ہی نہیں سمجھتا، وہ سمجھتا ہے یہ ہر چیز کے اوپر میرا حق ہے۔ لیکن دوستو جب غریب آدمی اور کمزور آدمی کو سہارا ملتا ہے پھر اس کی ہمت کا بھی کوئی جواب نہیں ہوتا۔ وہ اپنے سے جتنا بھی بڑا دشمن ہو اس سے ڈٹ جاتا ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ جنگ اگر لازم ہو جائے تو پھر لشکر نہیں دیکھے جاتے۔ دوستو کمزوریوں کو دور کیا جاتا ہے، ساتھ دیا جاتا ہے۔ اگر آپ آج کسی کمزور کا ساتھ دیں گے تو اللہ رب العالمین کل آپ کے کام میں بھی کوئی ایسا شخص لے آئیں گے کہ جو آپ کی مدد کرے گا، کیونکہ انسان انسانوں کا وسیلہ ہوتا ہے۔ دوستو ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب انسان کسی کمزور کا ہاتھ تھامتا ہے تو اس وقت اس شخص کو جتنی قوت ملتی ہے کسی اور کو نہیں ملتی، کیونکہ وہ تو بیچارگی کے عالم میں آیا ہوا ہوتا ہے، اور جب اس کو مدد مل جاتی ہے پھر وہ اپنے مشکل سے مشکل حالات کا بھی مقابلہ کرتا ہے۔ دشمن جو ہوتا ہے اس سے ہمیشہ فائٹ کی جاتی ہے دوستو، اس کے آگے لیٹ جاؤ گے تو رون کے نکل جائے گا۔ ہمیشہ یاد رکھیے گا لڑنے والوں نے ہی اس دنیا میں تاریخ بنائی ہے، کمزور لوگوں نے کبھی نہیں بنائی۔ کمزور ہمیشہ پستا ہے۔ وقت کا کھیل ہے دوستو، اللہ رب العالمین نے ہر انسان کا مقدر لکھا ہے، لیکن اس کو احساسات اور جذبات بھی دیے ہیں۔ یہ مدد کا جذبہ جو ہے یہ سب سے افضل ہے انسان کا، اسی لیے تو انسان ہے، جانوروں میں تو نہیں ہے نا، انسانوں کو ہی ملتی ہے نا۔ وہ جانوروں تک کی خدمت بھی کرتا ہے، ان کی مدد بھی کرتا ہے۔ دوستو وقت جو ہے یہ ایک سا نہیں رہتا، ایک وقت ہوتا ہے انسان کے پاس کچھ نہیں ہوتا، غربت آ جاتی ہے، کمزوری آ جاتی ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے کہا ہے کہ صبر کرو۔ دیکھو دوستو صبر کرنے والوں کے ساتھ خدا ہے۔ ہم کمزور ہیں، ہمارے اعصاب کمزور ہو جاتے ہیں، ہماری سوچیں کمزور ہو جاتی ہیں، لیکن دوستو وہ وقت تو گزارنا ہے آپ نے۔ کسی کو آسائشیں ملتی ہیں، کوئی سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوا تو یہ تو اللہ کی دین ہے نا، اس کے اوپر پھر آپ کیوں اعتراض کرتے ہیں؟ دیکھیے ہمیں جو زندگی ملی ہے وہ ہمارے مقدر کی ملی ہے، جس کو پیسہ ملا ہے وہ اس کے مقدر کا ہے۔ پیسہ جب ملتا ہے تو اللہ رب العالمین نے کہا ہے کہ شکر ادا کرو۔ جب شکر انسان ادا کرتا ہے تو اس میں تکبر نہیں آتا، لیکن جب آپ کے پاس غربت ہے، کمزوری ہے، تو اس وقت اللہ رب العالمین کیا فرماتے ہیں کہ آپ صبر کرو۔ دوستو ہر انسان کا رزق اللہ نے لکھا ہے اور وہ اس کو اسی وقت ملنا ہے جو اس کا مقدر ہے۔ ہر چیز کا ایک وقت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ہر چیز کا ایک وقت ہے، اور رزق جو ہے یہ کھائے بغیر کوئی انسان نہیں مرتا۔ جتنا اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں انسان کا رزق لکھا ہے اس کو وہی ملنا ہے، نہ اس سے کم نہ اس سے زیادہ۔ یہ صرف انسان کے دماغ میں شیطان فطور پھیلاتا ہے کہ دیکھا تمہارے مقدر میں کچھ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ملے گا۔ لیکن دوستو ایک بات یاد رکھیے گا، ہر انسان نے اپنی زندگی کا بوجھ خود اٹھانا ہے۔ کوئی جو ہے وہ اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا، ہاں مدد کر سکتا، اور مدد ایک ایسا جذبہ ہے جو ہر انسان میں ہے، کسی میں کم کسی میں زیادہ، اور یہ توفیق جو ہے یہ مانگی جاتی ہے، اللہ رب العالمین سے توفیق مانگی جاتی ہے۔ انسان کچھ نہیں کر سکتا، نہ وہ نیکی کر سکتا ہے اور نہ اس میں یہ جذبہ جو ہے خود کا ہے، یہ اللہ کی دین ہے۔ اس میں برکت اللہ رب العالمین نے ڈالنی ہے۔ آپ کو ایک راہ ہدایت بتا دی گئی ہے کہ یہ سیدھا راستہ ہے، اس میں نیکیاں ہیں، اس میں سچائیاں ہیں، اور بدی کے راستے میں برائیاں ہیں۔ دوستو یہ تکبر، فرعونیت، پیسے کا غرور، یہ سب شیطانی فعل ہے، وہ آپ کو انسانیت سے دور لے جاتا ہے۔ انسانیت کا لفظ کیا ہے کہ سب انسان ایک جیسے ہیں، ان کا خیال کرو، ان کی مدد کرو، اور یہ کب ملتا ہے؟ جب اللہ سے توفیق مانگی جاتی ہے، اس کی توفیق سے ہی انسان کو یہ قوت ملتی ہے۔ دوستو میں بحیثیت مسلمان، ہم دن میں 5 ٹائم نماز پڑھتے ہیں، اللہ کے آگے سجدہ کرتے ہیں، تو اس کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ ہم وعدہ کرتے ہیں اللہ رب العالمین سے، تیری عدالت میں حاضر ہوئے ہیں، ہم کوئی گناہ نہیں کریں گے۔ تو دوستو یاد رکھیے گا
جب کمزور کا آپ ساتھ دیں گے، اللہ رب العالمین آپ کے کمزور وقت میں آپ کے لیے کسی نہ کسی کو سہارا بنائے گا۔ تو دوستوں، لوگوں کی مدد کریں، اور پھر اس کے ساتھ ہی میرے چینل کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، سبسکرائب